عبادا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند عيون الحديث الحرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قل لا إله إلا الله صحابہ وسلم آمین مولائے کریم یا اللہ یہ آج 12 ربیع النور شریف کے مبارک اور روشن و منور دن میں تیرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اپنے علماء اور مشائخ کی قیادت میں یہ نوجوان یہ بزرگ یہ بچے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد آمد کے ڈنکے بجاتے ہوئے مرحبا سرکار کی آمد مرحبا منٹھار کی آمد مرحبا صدقے یا رسول اللہ میں قربان یا رسول اللہ کے یہ نغمے بکھیرتے ہوئے آقا کریم کا نام لیتے ہوئے اپنے مشائخ اور علماء کے ساتھ یہاں پر شہید اہل سنت صاحب دادا واجد احمد شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو کہ لخت جگر ہیں مفتی غلام مرتضیٰ صاحب مہری کے اس ننے شہید کے مزار اقدس پہ آئے ہیں یا اللہ ہماری یہ کاوشیں بارگاہ مصطفیٰ میں قبول فرما یا اللہ جو ان کا نعرہ تھا وہ آج بھی ہمارا نعرہ ہے قیامت تک وہ ہماری نسل و اولادوں کا نعرہ ہوگا یا اللہ ہمارا مولا کریم وہی مشن تیرے کرم سے تیرے محبوب کی نگاہ عنایت سے جاری و ساری ہے یا اللہ ہمیں اور بھی شایان شان طریقے سے اپنے نبی کا دن منانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اس ہمارے محترم بچے کی قبر پہ انوار و تجلیات کی بارشیں عطا فرما یا اللہ ان کے مبارک والدین کو ان کا نعم البدل عطا فرما یا اللہ جتنے بھی یہاں مجھ سمیت بے اولاد ہیں سب کو نیک اولاد عطا فرما یا اللہ میرے والد صاحب قبلہ گرمانی صاحب اور جتنے لوگ کھڑے ہیں جن کے والدین دوتا باپ بھائی بہن دنیا سے پردہ کر گئے یا اللہ دنیا سے جتنے عاشقان رسول مرد زن بوڑھے بچے جوان پردہ کر گئے یا اللہ ان شہیدوں کا واسطہ ولادت مصطفیٰ کا واسطہ سارے غلامان مصطفیٰ کو اپنی جوار رحمت پہ جگہ عطا فرما یا اللہ اس محفل میں اور دنیا جہان میں اسپتالوں میں گھروں میں جو بھی غلامان رسول عاشقان مصطفیٰ مرد زن بوڑھے بچے جوان بیمار ہیں سب کو تندرستی عطا فرما یا اللہ دین کی خدمت کے لیے ہماری عمروں میں برکت عطا فرما صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ قیامت مرحبا منٹھار قیامت مرحبا پیارے قیامت مرحبا زور سے بولو مرحبا سرکار قیامت مرحبا